کہتے ہیں کہ اس بات تبلیغی حضرات آ کے کہتے ہیں کہ تبلیغ میں وقت لگانا فرض ہے، بالکل یہ اللہ کا حکم ہے، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، تو قرآن کا حکم ہے کہ ایک دوسرے کو نصیحت کرو، ایک دوسرے کو حق کی بات پہنچاؤ. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. اگر کسی عالم یا مفتی نے تبلیغ میں وقت نہیں گزارا، جو کچھ پڑھتا پڑھاتا ہے یہی تو تبلیغ ہے، اور کیا ہوتی ہے تبلیغ کا معنی؟ صرف یہ تو نہیں ہوتے جو جماعت کرے وہ تو ٹھیک ہے، جو علماء پڑھا رہے ہیں وہ غلط ہے. اگر علماء نہ ہوتے یہ کہاں سے پیدا ہوتے؟ مولانا الیاس تو مدرسوں سے پڑھے ہیں نا. دعوت کے کام میں دل نہیں لگتا، استغفار کرو. اب شیطان دھوکہ دے رہا ہے تم، اس کا علاج یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ استغفار کرو، اور زیادہ سے زیادہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو.